أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين نہایت ہی بڑے ادب نال السلام علیکم ورحمۃ اللہ میں مشکور ہاں جناب انتظامیہ دا جنہاں نے حکم کیتا بندہ نہ چیز حاضر ہویا اللہ پاک ساڈی یہ محفل اپنی پاک بارگاہ وچ قبول فرماوے حکم کیتا جی انتظامیہ نے کہ استقبالیہ خطبہ اور تواڈی توجہ دا طلبگار ہاں الحمدللہ کفا والسلام علی عبادہ الذین اصطفا خصوصاً علی سید الورا شمس الضحا بدر دجا صدر الولا نور الہدا فکان کعبہ قوسین او ادنا اما بعد فقط قال اللہ تبارک و تعالی فی الکلام الکریم والفرقان الحمید فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور الرحیم زندگی طویل ہے اور نجات تھوڑی ہے ماشاءاللہ توجہ کرنی ہے زندگی طویل ہے اور نجات تھوڑی ہے نبی کا ذکر زیادہ اور حیات تھوڑی ہے میں اپنے نبی کو مولا کائنات کیسے کہوں نبی بڑا ہے اور کائنات تھوڑی ہے ماشاءاللہ نبی بڑا ہے اور کائنات تھوڑی ہے صدائیں درودوں کی آتی رہیں گے جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا خدا اہل سنت کو آباد رکھے میرے آقا کا میلاد ہوتا رہے گا میرے آقا کا میلاد ہوتا رہے گا خدا وہ ہے جو قطرے کو دریائے عام کرے خدا وہ ہے جو قطرے کو دریائے عام کرے کعبہ وہ ہے کہ جس کی طرف منہ کر کے سجدہ ہر خاص و عام کرے اور نبی وہ ہے کہ جس کی طرف کعبہ بھی جھک کر سلام کرے وہ زمین سے عرش پر بے گماں وہ نظر نظر میں کہاں کہاں وہ زمین سے عرش پر بے گماں وہ نظر نظر میں کہاں کہاں وہ زمین سے عرش پر بے گماں وہ نظر نظر میں کہاں کہاں کبھی سوئے عرش کبھی لا مکان اب تھے وہاں اب ہیں یہاں وہ خدا کے بعد مصطفیٰ بلغ العلا بکمالہ
माशाल्लाह वो जमीन से अर्श पर बेगुमा वो नजर नजर में कहां कहां, कभी सूए अर्श कभी ला मकां, अब थे वहां अब हैं यहां, वो खुदा के बाद मुस्तफा बलगल उलावे कमाल ही।